وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزال وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وبعد قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا الله رب العالمين نے فرمایا اے ایمان والو اور ایمان والوں کا خطاب یا ایمان والے کے نام سے خطاب اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی بات جو لوگ مانتے ہیں وہ ایمان والے ہی ہوتے ہیں تو اللہ نے فرمایا کہ اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو اللہ کی بات کو مانو اور رسول کی بات کو مانو اور رسول کی بات کو مانو اور اسی طرح تم میں سے جو لوگ علماء ہوں اور حکام ہوں ان کی بھی بات مانو جب تک ان کی بات اللہ اور اس کے رسول کے بات کے موافق ہو اس کے حکم کے موافق ہو فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِ اور اگر کسی چیز میں اختلاف ہو جائے تو قرآن کی طرف اور اللہ کے رسول کی حدیث کی طرف لوٹاؤ اللہ کی طرف اور اللہ کے رسول کی طرف لوٹاؤ یعنی کسی بھی چیز میں اختلاف ہو جائے تو جس چیز کا ہمیں حکم دیا جا رہا ہے وہ یہ چیز یہ ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹائیں یعنی قرآن کی طرف اور حدیث کی طرف لوٹائیں اس مسئلے کو اور دیکھیں قرآن میں کیا ہے اور اللہ کے رسول کی حدیث میں کیا ہے پھر اللہ نے فرمایا ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر کہ اگر تمہیں اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان ہے تو تم ایسا کام کرو گے اگر اللہ اور رسول پر ایمان ہے تو جو اللہ کی بات ہے اس کو مانو گے جو رسول کی بات ہے اس کو مانو گے پھر اللہ نے فرمایا ذالک خیر و احسن تاویلا قرآن کی طرف لوٹانا اور رسول کی طرف لوٹانا یہ سب سے بہتر چیز ہے یعنی اختلاف سے بہتر چیز کیا ہے کہ آدمی اپنی بات کو اپنے مسئلے کو اپنی چیز کو قرآن و حدیث میں ڈھونڈے یہی سب سے بہتر ہے وہ احسن و تعویلہ اور انجام کے اعتبار سے بھی بہتر ہے تو حدیث کی بات وہی ہے جو قرآن کی بات ہے قرآن و حدیث دونوں ایک ہی چیز ہے کس اعتبار سے احکام لینے میں مسائل لینے میں ویسے قرآن اللہ کی کتاب ہے اللہ رب العالمین کا کلام ہے اور حدیثیں رسول کی باتیں ہیں رسول کے الفاظ ہیں لیکن دونوں اللہ کی طرف سے حکم ہیں صرف فرق اتنا ہے کہ قرآن اللہ کا کلام ہے اللہ کے الفاظ ہیں اور اللہ کی طرف سے معنی ہے اور حدیث اللہ کے رسول کے الفاظ ہیں اور معنی اللہ کی طرف سے ہیں لیکن دونوں کو ماننا ضروری اور لازم ہے مَن یُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی اور اللہ کے رسول نے فرمایا کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا قیل ومن یعبا یا رسول اللہ قال من اطعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا کہ میرا ہر امتی جنت میں جائے گا مگر جس شخص نے انکار کیا تو صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ وہ کون شخص ہے جو جنت میں داخل ہونے سے انکار کرے جو جنت میں نہ جانا چاہتا ہو تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو شخص میری اطاعت کرے گا میری باتوں کو مانے گا وہ جنت میں جائے گا اور جو شخص میری نافرمانی کرے گا میری باتوں کو نہیں مانے گا اس نے انکار کیا اس نے انکار کیا یعنی برے اعمال اور خراب عمل کر کے اپنے آپ کو جنت سے محروم کر دیا جنت سے محروم کر دیا تو قرآن و حدیث دونوں سے یہ معلوم ہوا کہ اللہ کے رسول کی اطاعت ضروری اور لازم ہے اللہ کے رسول کی اطاعت ضروری اور لازم ہے تو اللہ کے رسول کی حدیثوں کی بہت بڑی اہمیت ہے اس کے بغیر اسلام ناقص ہے کیونکہ بہت سارے احکام ایسے ہیں جو قرآن میں نہیں ہیں جیسے جو مرتد ہے جو آدمی مرتد ہو جائے اسلام کو چھوڑ دے اس کا حکم کیا ہے قرآن میں نہیں ہے لیکن حدیث میں من بدل دین و فقتلو ہو جو اپنے دین کو بدل دے دین کو چھوڑ دے اس کو قتل کر دو اسی طرح قرآن میں اللہ نے فرمایا واقیم الصلاۃ نماز پڑھو لیکن کہیں ہے کہ ظہر کی چار رکعت ہے فجر کی دو رکعت ہے کہیں بھی نہیں ہے تو بغیر سنت کے بغیر رسول کی حدیثوں کے اسلام مکمل ہی نہیں ہے اسی لیے امام شافعی رحمہ اللہ نے فرمایا کہ قرآن حدیث کا زیادہ محتاج ہے کیونکہ قرآن مجمل ہے مختصر ہے اس کی تفسیر اور تشریح اور اس کا بیان اللہ کے رسول بیان کرتے ہیں وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ ذِكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ کہ ہم نے آپ کی طرف قرآن کو اتارا تاکہ لوگوں کو بیان کر دیں تو قرآن کی تفسیر اللہ کے رسول بیان کرتے ہیں تو صرف قرآن پر عمل کرنا
یہ کامیابی نہیں ہے بلکہ قرآن اور حدیث دونوں پر عمل کرنا ضروری اور لازم ہے. ورنہ اللہ نے کہا وآتوا الزکاۃ, زکاۃ دو. کس طرح سے دیں گے؟ گائے میں کتنی زکات ہیں آپ کو معلوم نہیں ہے, قرآن میں کہیں بھی نہیں ہے. کہے کہیں بھی نہیں ہے. بکری میں کتنی زکات ہیں قرآن میں کہیں بھی نہیں ہے. تو اسی طرح بہت سارے احکام ہیں اس کی تفصیل قرآن میں نہیں ہے. ہاں کچھ مسائل ہیں لیکن اکثر مسائل طب 90% سے زیادہ بلکہ اس سے زیادہ اس کی تفسیر یا اس کی شرح یا اس کی توضیح قرآن میں نہیں ہے بلکہ اللہ کے رسول نے اپنے حدیثوں کے ذریعے کی ہے. تو قرآن اور حدیث دونوں ایک ہی چیز ہیں اس اعتبار سے کہ جس طرح قرآن پر عمل ضروری ہے اس طرح رسول کی حدیثوں پر عمل ضروری ہے. لیکن فرق اتنا ہے کہ قرآن اللہ کا کلام ہے, معنی اور لفظ دونوں اللہ کی طرف سے ہیں, جبریل امین نے اللہ کے رسول پر اتارا, لیکن حدیث اللہ کے رسول کے الفاظ ہے اور معنی اللہ کی طرف سے ہے. یہ فرق ہے. ورنہ ماننے میں عمل کرنے میں دونوں ایک ہی چیز ہیں, کوئی بھی فرق نہیں ہے. کیونکہ اللہ نے فرمایا میں یوں تیر رسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی, اس نے اللہ کی اطاعت کی. اسی لیے رسول کی حدیثوں کو سیکھنا ضروری اور لازم ہے, کیونکہ اس کے بغیر آپ قرآن کو نہیں سمجھ سکتے. تو میرے بھائیو یہ دو حدیث, ایک حدیث اور ایک آیت اس بات پر دلالت کرتی ہیں قرآن اور حدیث دونوں ایک ہی چیز ہیں اور حدیث کو سیکھنا بھی ضروری اور لازم ہے. اس کے بعد میرے بھائیو حدیث کے بارے میں, یعنی درس حدیث کا ہے تو اللہ کے رسول کی ایک حدیث بیان کی جائے. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول سے پوچھا من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ, کہ اے اللہ کے رسول قیامت کے دن سب سے زیادہ آپ کی شفاعت کا حقدار کون ہوگا؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا لقد ظننت یا ابا ہریرہ اللہ یسألنی ان ھذا الحدیث احد اول منک لما رأیت من حرصک علی الحدیث, کہ اے ابو ہریرہ مجھے گمان تھا کہ اس مسئلے کے بارے میں, اس حدیث کے بارے میں تم سے پہلے کوئی بھی مجھے نہیں پوچھے گا. یعنی اس حدیث میں اللہ کے رسول ابو ہریرہ کی فضیلت بیان کر رہے ہیں کہ ابو ہریرہ تم کو حدیث کا زیادہ شوق ہے اور مجھے گمان تھا کہ اس مسئلے کو, اس حدیث کو آپ ہی پوچھیں گے. لیما رائے تو من حرصک علی الحدیث, کیونکہ میں نے دیکھا کہ آپ حدیث کے بہت زیادہ حریص ہیں. یعنی اللہ کے رسول اس کی فضیلت بیان کر رہے ہیں ابو ہریرہ کی. پھر اللہ کے رسول نے فرمایا اسعد الناس بشفاعتی یوم القیامہ من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه یا خالصا من قبل نفسه, کہ قیامت کے دن سب سے زیادہ میری شفاعت کا حقدار وہ ہوگا جس نے کلمہ توحید پڑھا, یعنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, سچی دل سے پڑھا اور اس پر عمل کیا, تو وہ قیامت کے دن اللہ کے رسول کی شفاعت کا زیادہ حقدار ہوگا. اور ایک قول بھی بیان کیا جاتا ہے حدیث کے سلسلے میں یا علم کے سلسلے میں, تاکہ ہمیں ہمت ہو اور ہم جو ہمارے بڑے علماء تھے اور جو بڑے بڑے بزرگ گزرے ہیں وہ کس طرح سے علم سیکھتے تھے, تو کوئی نہ کوئی کبھی کبھی ایک قول ذکر کیا جائے تاکہ ہمیں بھی ہمت آئے. یحییٰ بن کثیر فرماتے ہیں کہ لا یستطاع العلم براحت الجسم, کہ علم کو جسم کی آرام سے سکھا نہیں جاتا ہے. یعنی آپ ضروری ہے کہ تکلیف حاصل کریں, پریشانی ہوگی, رات میں جاگنا پڑے گا, سبق یاد کرنا پڑے گا, محنت کرنی پڑے گی, چیزیں یاد کرنی پڑے گی, ایسے آرام سے علم نہیں آتا ہے. لا یستطاع العلم براحت الجسم, کہ علم کو جسم کے آرام کے ساتھ نہیں حاصل کیا جاتا ہے بلکہ کچھ تکلیف بھی وہ آپ کو اٹھانی پڑے گی, یاد بھی کرنا پڑے گا, دوڑانا بھی پڑے گا, سیکھنا بھی پڑے گا, سکھانا بھی پڑے گا, تب آپ کا علم آپ کے پاس محفوظ رہے گا. تو یہ امام یحییٰ بن ابی کثیر کا قول بہت بہترین قول ہے جو ہمارے لیے ایک ابھارنے والی چیز ہے کہ ہم بھی محنت کریں, کوشش کریں. یہ ہمارے بڑے بڑے علماء جو یہ کہتے تھے کہ لا یستطاع العلم براحت الجسم, کہ علم کو جسم کے آرام کے ساتھ, کہ ہم آرام کریں اور ہمیں علم مل جائے, اس طرح نہیں ہو سکتا. کچھ کوشش کرنی پڑے گی, محنت کرنی پڑے گی, تب اللہ رب العالمین اپنے فیض سے اپنے علم سے ہمیں نوازے گا. اور اللہ رب العالمین کریم ہے, تھوڑی محنت کریں گے تو اللہ ہمیں زیادہ دے گا. میرے بھائیو اس کے بعد آپ کو معلوم ہے اور ہمیں سب معلوم ہے کہ جو درس ہے وہ حدیث کے گرامر کے بارے میں, حدیث کے قواعد کے بارے میں, اور جو سب سے پہلے چیز شروع ہوئی وہ صحیح حدیث کے بارے میں. اور صحیح حدیث کے بارے میں شروع اس لیے بات ہوئی کیونکہ سب سے اہم چیز جو حدیث میں ہوتی ہے گرامر میں وہ صحیح حدیث کے بارے میں, کون حدیث صحیح ہے تاکہ اس پر عمل کیا جائے. اسی لیے سب سے پہلے صحیح حدیث کے بارے میں بیان کیا گیا. اور صحیح حدیث کے علماء کرام نے شروط لگایا ہے کہ اس کی سند متصل ہو, اور اس کے راوی کیا ہیں, وہ عادل ہوں, متقی پرہیزگار ہوں, اور اس کے راوی مکمل حفظ والے ہوں, ضابط ہوں, یاد کرنے والے ہوں, بھولنے والے نہ ہوں. یہ تین شرطیں گزری. اور چوتھی شرط ہے کہ اس حدیث کے اندر شذوذ نہ ہو اور علت نہ ہو. تو تین شرطیں گزری ہیں, اس کا معنی بھی گزر چکا. سند متصل کس کو کہتے ہیں,
اور عدالت کس کو کہتے ہیں اور ضبط کس کو کہتے ہیں, اس کے بارے میں تفصیل سے بات ہو چکی ہے. اب باقی چیز جو ہے وہ شذوذ اور علہ. شذوذ اور علہ, شذوذ کے معنی ہے اکیلا ہونا, اکیلا ہونا, شذ یشذ یا شذ یشذ, معنی آدمی اکیلا ہوا جماعت کے ساتھ ساتھ جماعت کو چھوڑ دیا, تو اس کا معنی ہے اکیلا ہونا, انفرادی طور پر ہونا. تو شاذ کس کو کہتے ہیں کہ آدمی اکیلا ہو جائے. اب اس کی تعریف آ رہی ہے کہ حدیث میں شاذ کس کو کہتے ہیں, لغت نے اس کی معنی ہے اکیلا ہونا, شذ الرجل عن الجماع, آدمی جماعت سے الگ ہو گیا, یعنی جماعت ایک طرف ہے وہ ایک طرف ہے, تو اسی کو شاذ کہتے ہیں, یعنی اکیلا آدمی ہو اپنی رائے میں اپنے باتوں میں, تو اس کو شاذ کہتے ہیں. تو حدیث کے اندر یا گرامر کے اندر قواعد کے اندر شاذ وہ حدیث ہے جس میں مقبول راوی یا ثقہ راوی اپنے سے جو زیادہ ثقہ راوی ہو یا اس سے زیادہ عدد میں ہو اس کی مخالفت کرے. یعنی دس راوی نے مثال کے طور پر روایت کی ہے وہ مرفوع ہے یعنی اللہ کے رسول تک پہنچائی ہے, اور ایک راوی آئے اس کو مرسل روایت کرے یعنی تابعی سے روایت کرے اور صحابی کو چھوڑ دے ڈائریکٹ اللہ کے رسول سے روایت کرے, تو اکیلے نے روایت کی دس کے مقابلے میں, تو اس کو کیا کہیں گے, شاذ کہیں گے. ایک حدیث ہے ایک نے روایت کیا موقوف اور سب نے روایت کیا ہے مرفوع, تو یہ شاذ ہوگی, یہ کیا ہوگی, شاذ ہوگی. تو شاذ حدیث کیا ہوتی ہے, ضعیف ہوتی ہے, کیا ہوتی ہے, ضعیف ہوتی ہے. مثال کے طور پر ایک راوی نے روایت کیا ہے حدیث مرسل, یا اس کے مقابلے برعکس, تو حدیث مرسل کی تعریف اور اس کی مثال انشاءاللہ اور آگے آ رہی ہے. حدیث مرسل آپ کو معلوم ہے کیا ہے, جس میں تابعی کہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا. اب اگر اسی مرسل کو اکثر راویوں نے یعنی دس یا پندرہ یا پانچ یا چار انہوں نے کیا روایت کیا ہے, مرسل روایت کیا ہے, اور ایک راوی ہے جو ان سے کم درجے کا حفظ میں ہو انہوں نے متصل روایت کیا ہے, تو کہیں گے یہ حدیث شاذ ہے, یعنی اس میں متصل ذکر کرنا یہ شاذ ہے, تو اس کے جو متصل ذکر کیا ہے اس کو نہیں مانا جائے گا بلکہ جو مرسل ہے اس کو مانا جائے گا. تو اگر آدمی اکیلا جماعت کے مقابلے میں ہے تو اس کو کہیں گے شاذ ہے اور اس کی حدیث کو نہیں مانا جائے گا. لیکن شاذ میں دو شرطیں ہیں, ایک ہو کہ وہ اکیلا ہو اور اس میں مخالفت ہو, کیا ہو, اکیلا ہو اور مخالفت ہو. تو شاذ کی حدیث ہونے میں یا حدیث جب شاذ کب ہوگی, جب اس کے اندر دو شرطیں ہوں, ایک وہ اکیلا ہو اور دوسری چیز اس میں مخالفت ہو, الشذوذ والمخالفہ, اکیلا اور مخالفت ہو. لیکن اگر اکیلا راوی ہے اور اس میں مخالفت نہیں ہے تو ایسی صورت میں وہ حدیث صحیح ہوگی, لیکن ثقہ ہونا ضروری ہے. جیسے حدیث انما الاعمال بالنیات, عمر بن خطاب نے روایت کیا ہے اور عمر بن خطاب سے علقمہ نے روایت کیا, اکیلا راوی ہے تو حدیث یہ شاذ نہیں ہے کیونکہ اس میں کوئی مخالفت نہیں ہے. لیکن شاذ حدیث کب ہوگی, جب راوی دوسرے جو راوی اس سے زیادہ ثقہ ہیں یا جو اس سے زیادہ ثقہ راوی ہے اس کی مخالفت کریں, تو اس کو کہیں گے حدیث شاذ ہے, اس کو کہیں گے شاذ ہے. تو منفرد ہو, اکیلا ہو اور مخالفت ہو تو یہ حدیث شاذ ہوگی. اس کی مثال آپ دیکھیں, اس کی مثال جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایام التشریق ایام اکل و شرب, کہ تشریق ایام یعنی عید الاضحیٰ کے تین دن یہ کھانے اور پینے کے دن ہیں. اکثر راویوں نے یہ روایت کیا ہے, اکثر راویوں نے یہ روایت کیا ہے. ایک راوی ہے موسیٰ بن علی, انہوں نے کہا یوم و عرفہ و ایام التشریق ایام اکل و شرب, عرفہ کا دن اور تشریق کے دن یہ کھانے اور پینے کے دن ہیں. تو یوم و عرفہ کو ذکر کس نے کیا ہے, موسیٰ بن علی. باقی جو دوسرے راوی ہیں انہوں نے اس چیز کو ذکر نہیں کیا ہے, تو کیا کہیں گے علماء, کہیں گے یہ حدیث شاذ ہے, یعنی یوم و عرفہ کا ذکر کرنا یہاں پر شاذ ہے. موسیٰ بن علی اکیلے نے روایت کیا ہے, باقی نے ذکر نہیں کیا ہے. تو اکیلے جماعت کے مقابلے میں جماعت نے یوم و عرفہ کا ذکر نہیں کیا ہے اور موسیٰ بن علی اکیلے نے ذکر کیا ہے, اسی لیے کہیں گے یہ حدیث, یہ لفظ یوم و عرفہ کا دن یہ شاذ ہے. تو جماعت کے مقابلے ایک ہوا ہے اسی لیے وہ حدیث کیا ہوگی, شاذ ہوگی. یا اکیلا ہو لیکن اس سے جو جس کی مخالفت کر رہا ہے وہ اس سے زیادہ ثقہ راوی ہے, اس سے زیادہ قوی اور مضبوط ہے, تو ایسی صورت میں بھی اگر مخالفت ہے تو حدیث شاذ ہو جائے گی, وہ حدیث شاذ ہو جائے گی. اسی طرح متن کے اندر ایک حدیث شاذ بیان کی جاتی ہے, جیسے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا اذا صلى احدكم ركعتي الفجر فليضطجع على شقه الايمن, کہ جب تم میں سے کوئی آدمی فجر کی دو سنتیں پڑھ لے تو دائیں کروٹ سو لے. یہ حدیث علماء کہتے ہیں کہ یہ شاذ ہے. کیوں شاذ ہے,
کہ اکثر راویوں نے سیدہ عائشہ وغیرہ سے جو مروی ہے کہ اللہ کے رسول جب نماز پڑھتے یعنی رات کی تہجد کی نماز پڑھتے پھر اگر دیکھتے کہ سیدہ عائشہ جاگ رہی ہے تو ان سے بات کرتے وَإِلَّا تَجَيَّا سو جاتے یعنی اللہ کے رسول گھر میں دو رکعت پڑھ کے یا تہجد کی نماز پڑھ کے سوتے تھے تو اللہ کے رسول کا فعل ہے کیا ہے سیدہ عائشہ اللہ کے رسول کا کام بتا رہے کہ اللہ کے رسول کبھی کبھار فجر کی دو رکعت پڑھ کے سنت پڑھ کے یا تہجد کی نماز پڑھ کے سو جاتے تھے تھوڑی دیر لیٹتے تھے اور اگر میں جاگتی تو مجھ سے بات کرتے وَإِلَّا تَجَيَّا سو جاتے اب ایک راوی نے انہوں نے کیا ذکر کیا ہے تقریبا عبدالواحد بن زیاد ہے انہوں نے کہا انہوں نے ذکر کیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یعنی اللہ کے رسول کی بات ہے قول ہے حکم ہے اس میں کہ جب تم میں سے کوئی دو رکعت سنت پڑھے تو لیٹ جائے سنت پڑھنے کے بعد لیٹ جائے اب یہاں پر فعل ہے اور یہاں پر قول ہے جو قول ہے وہ شاذ ہے وہ کیا ہے قول ہے وہ شاذ ہے جو ثابت ہے وہ اللہ کے رسول کا فعل ہے اب سنت پڑھنے کے بعد لیٹنے کا کیا حکم ہے علماء کا اس میں اختلاف ہے یہ فقہی مسئلہ ہے کچھ علماء کہتے ہیں کہ واجب ہے وہ قول زیادہ صحیح نہیں ہے کچھ علماء کہتے ہیں مستحب ہے کچھ علماء کہتے ہیں کہ گھر میں لیٹنا جائز ہے یعنی آپ گھر میں پڑھیں تو بہتر ہے سو جائیں لیٹیں تھوڑا اور اگر بات کریں تب ہی جائز ہے اور اگر مسجد میں ہے تو وہاں پر لیٹنا نہیں ہے اور کچھ علماء کہتے ہیں کہ مسجد کے اندر لیٹنا یہ بدعت ہے لیکن اکثر علماء کہتے ہیں کہ یہ مستحب ہے امام ترمذی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ علماء کچھ کہتے ہیں کہ مستحب ہے اگرچہ اللہ کے رسول کا فعل ہے گھر میں لیکن سنت کے بعد اللہ کے رسول لیٹے ہیں تو اسی لیے آپ مسجد میں یا گھر میں لیٹ سکتے ہیں عام طور پر اس سے استدلال کرتے ہیں اور کچھ علماء کہتے ہیں کہ جو شخص تہجد کی نماز پڑھ رہا ہو اور تھک گیا ہو تو وہ لیٹے اور باقی کے لیے یہ سنت نہیں ہے تو اس میں فقہی مسئلے میں اختلاف ہے لیکن آپ نے دیکھا کہ مسئلے کا اختلاف کہاں سے نکلا ایک میں قول ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی دو رکعت سنت پڑھ لے تو لیٹ جائے دائنی کروٹ لیٹ جائے لیکن آپ کو معلوم ہو کہ یہ حدیث شاذ ہے یہ حدیث صحیح نہیں ہے صحیح یہ کہ اللہ کے رسول کا فعل ہے کہ اللہ کے رسول لیٹتے تھے سنت پڑھنے کے بعد یا تہجد نماز پڑھنے کے بعد تو اب فعل سے آپ استدلال کر سکتے ہیں کہ اللہ کے رسول کا فعل بھی سنت ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ اب اس میں اختلاف رہے گا کہ گھر میں لیٹنا یا مسجد میں جو عام کہیں گے وہ کہیں گے گھر میں مسجد دونوں لیٹ سکتے ہیں لیکن آپ نے دیکھا دونوں حدیثیں یہ آپ کے سامنے ہیں اور مسئلے کا خلاصہ بھی آپ کے سامنے ہے تو یہ کیا ہوئی حدیث کیا ہوئی شاذ ہوئی تو شاذ میں کیا ہوتا ہے کہ یہ کیا ہو انفراد ہو اکیلا ہو اور اس میں مخالفت ہو لیکن اگر راوی اکیلا ہو اور مخالفت نہ ہو تو ایسی صورت میں وہ حدیث شاذ نہیں ہوگی بلکہ صحیح ہوگی جیسے کہ آپ کے سامنے حدیث گزری انما الاعمال بالنیات عمر بن خطاب سے القمہ نے روایت کیا صرف تو یہ حدیث منفرد ہے اکیلے راوی نے روایت کیا ہے لیکن اس کے باوجود بھی شاذ نہیں ہے بلکہ صحیح ہے کیونکہ اس میں کوئی مخالفت نہیں ہے تو حدیث صحیح کے شرائط میں سے ایک شرط کیا ہے اللہ یکون شاذن کہ وہ حدیث شاذ نہ ہو یعنی اس کے اندر مخالفت نہ ہو اور شاذ کی تعریف یہ ہے کہ راوی ثقہ راوی یا مقبول راوی اپنے سے زیادہ جو راوی ثقہ ہو اس کی مخالفت کرے یا اپنے سے زیادہ ثقہ راوی زیادہ ہوں ان کی مخالفت کرے تو شاذ کی تعریف کیا ہے کوئی بتا سکتا ہے جو راوی اکیلا ہو ہاں اکیلا ہو اور مخالفت نہ ہو اس میں مخالفت نہیں شاذ میں شرط ہے کہ مخالف ہو راوی اکیلا ہو اور اپنے سے زیادہ ثقہ راوی یا اپنے سے زیادہ ثقات راوی ان کی مخالفت کرے تو یہ شاذ حدیث ہے جی یا کبھی راوی ہو اور مخالفت یا شاذ راوی ثقہ ہے مقبول راوی ہے لیکن اس سے زیادہ ثقہ ہے اس سے زیادہ حفظ میں قوی ہے اس کی وہ مخالفت کر رہا ہو تو یہ شاذ ہوگی یا اکیلا راوی ہے اور سامنے مقابل میں جماعت ہے زیادہ لوگ ہیں ان کی مخالفت کر رہا اور وہ بھی ثقہ دوں تو ایسی صورت میں حدیث شاذ ہوگی یہ حدیث شاذ ہوگی جیسے کہ آپ کے سامنے دو مثالیں گزری تو حدیث کی چوتھی شرط صحیح حدیث کی کہ اس حدیث میں شذوذ نہ ہو کیا ہو شذوذ نہ ہو تو شذوذ کے معنی کیا ہے اکیلا ہونا منفرد ہونا یعنی راوی اپنے سے زیادہ جو ثقہ راوی ہو یا اپنے سے زیادہ ثقات راوی ہو ان کی مخالفت کرے اکیلا ہو اور مخالفت کرے تو ایسی صورت میں حدیث شاذ ہوگی اسی طرح ایک حدیث ہے کہ میمونہ رضی اللہ تعالیٰ کہتی ہیں کہ تزوجنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ حلال کہ اللہ کے رسول نے یہ دونوں حدیث بخاری موجود ہیں کہ اللہ کے رسول نے مجھ سے شادی کی اس حال میں کہ اللہ کے رسول حلال تھے یعنی احرام کی حالت میں نہیں تھے کیونکہ احرام کی حالت میں شادی کرنا اور کرانا جائز نہیں ہے تو اس حدیث میں کیا ہے میمونہ کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول نے مجھ سے شادی کی اس حال میں کہ حلال تھے
اور عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے میمونہ سے شادی کی اس حال میں کہ اللہ کے رسول محرم تھے، وہ محرم. اب دونوں حدیثوں میں ٹکرا ہوئے، دونوں حدیثوں میں ٹکرا ہوئے، ادھر حلال میمونہ کہہ رہے ہیں اور ادھر ابن عباس کہہ رہے ہیں احرام کی حالت میں شادی کی، اور ایک حدیث ہے کہ احرام کی حالت میں شادی کرنا اور کرانا جائز نہیں ہے. اب علماء کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عباس کی یہ بات ہی شاذ ہے، کیونکہ میمونہ ان سے شادی ہوئی ہے، وہ جانتی زیادہ ہیں، کیونکہ وہ صاحب القصہ یعنی جن کا معاملہ ہے وہ بتا رہی ہے کہ میری شادی حلال کی حالت میں ہوئی یعنی احرام کی حالت میں نہیں تھی. اور اسی طرح جو بیچ میں قاصد تھا وہ بھی کہتا ہے کہ میمونہ سے اللہ کے رسول شادی ہوئی حلال کی حالت میں یعنی احرام کی حالت میں نہیں تھے. صرف عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کی شادی میمونہ سے احرام کی حالت میں ہوئی. اب ادھر عبداللہ بن عباس اکیلے ہیں، ادھر میمونہ ہیں جو اس سے زیادہ قوی ہیں، کس اعتبار سے؟ ان کا معاملہ ہے، خود کا معاملہ ہے. اور قاصد بیچ میں وہ بھی کہہ رہا ہے کہ اللہ کے رسول کی شادی حلال کی حالت میں ہوئی یعنی احرام کی حالت میں نہیں ہوئی. اب ایک وہ عبداللہ بن عباس صحابی ہیں، ثقہ ہیں اور عدول ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن مخالفت ہوئی، مخالفت ہوئی، اسی لیے ثقہ راوی عدل راوی بھول جاتا ہے، اس سے غلطی ہو جاتی ہے. اسی لیے علماء نے کہا کہ یہ حدیث عبداللہ بن عباس کی یہ حدیث شاذ ہے. تو شاذ کے معلوم کیا ہوا؟ کہ آدمی ثقہ ہو اور جو اس سے زیادہ راوی ان کی مخالفت کریں، یا اس سے زیادہ قوی مضبوط اور حفظ کے اندر اس کی مخالفت کریں. تو مخالفت اور انفراد یعنی اکیلا ہو اور مخالفت ہو تو یہ حدیث شاذ ہوگی. تو صحیح حدیث کی شرط میں یہ شرط یہ ہے کہ وہ حدیث شاذ نہ ہو، وہ حدیث شاذ نہ ہو یعنی اس حدیث کے اندر کوئی مخالفت نہ ہو، اس حدیث کے اندر کوئی مخالفت نہ ہو، کوئی گڑبڑی نہ ہو. اب یہ چوتھی شرط ہوئی. اب پانچویں شرط ہے، تو شاذ کے بارے معلوم ہو گیا الحمدللہ، سمجھ گئے سب؟ یعنی دس لوگ ایک بات بتا رہے ہیں اور ایک آدمی ایک بات بتا رہے ہیں، کس کی بات مانی جائے گی؟ دس کی، کیونکہ اکیلا بھول سکتا ہے لیکن دس جماعت کیسے بھولے گی؟ دس لوگ کیسے بھولیں گے؟ اکیلا بھول سکتا ہے لیکن دس لوگ نہیں بھولیں گے. شاذ جو ہے شیخ متن کے اعتبار سے ہوتا ہے؟ نہیں، شاذ متن میں بھی ہوتا ہے اور سند میں بھی ہوتا ہے، متن میں بھی ہوتا ہے اور سند میں بھی ہوتا ہے، متن اور سند دونوں میں ہوتا ہے. سند کی ایک مثال چیز سے، سند کی مثال جیسے سفیان ثوری روایت کرتے ہیں عمر بن دینار سے، عمر بن دینار کس سے روایت کرنا؟ اوسجا سے روایت کرنا، اوسجا، اور اوسجا روایت کرنا عبداللہ بن عباس سے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ کے رسول کے زمانہ میں ایک غلام یا ایک آدمی وفات ہو گئی اور انہوں نے ایک غلام کو چھوڑا، ایک غلام کو چھوڑا تھا اور اس کو آزاد کر دیا تھا، اس کا دوسرا کوئی وارث نہیں تھا، تو اللہ کے رسول نے اس آدمی کو وارث کس کا بنایا؟ اس آدمی کا وارث اس غلام کو بنا دیا، اس غلام کو، دوسرا کوئی اس کا وارث نہیں تھا. اب اس میں ایک راوی ہیں جو سفیان ثوری سے روایت کرتے ہیں اور انہوں نے اوسجا کا ذکر نہیں کیا، کس کا؟ اوسجا کا ذکر کیا لیکن عبداللہ بن عباس کا ذکر نہیں کیا، یعنی انہوں نے کہا ان اوسجا ان رسول اللہ وسلم یا ان رجولن توفی اللہ رسول، کہ ایک آدمی اوسجا روایت کرتے ہیں کہ ایک آدمی اللہ کے رسول کے زمانے میں وفات ہو چکی، عبداللہ بن عباس کا ذکر نہیں کیا. تو یہ شذوذ کہاں پر ہوا؟ سند میں ہوا، یعنی سفیان ثوری سے روایت کرنے والے ایک راوی ہیں، انہوں نے اوسجا کو ذکر کر کے عبداللہ بن عباس کا ذکر نہیں کیا، تو سند میں شذوذ ہوا، لیکن باقی لوگوں نے عبداللہ بن عباس کا ذکر کیا ہے، تو یہ شذوذ کہاں پر ہوا؟ سند میں شذوذ ہوا. تو سند اور متن دونوں میں شذوذ ہوتا ہے، متن اور سند دونوں میں شذوذ ہوتا ہے. تو اس میں جو سند ہے تو اس کی مخالفت میں دوسری سند بھی چاہیے نا، جس میں صحابی کا ذکر ہو. نہیں، اس میں راویوں کا یعنی جن لوگوں نے ذکر کیا ہے، سب نے ذکر کیا کیا گیا؟ عبداللہ بن عباس کا ذکر کیا ہے؟ ہاں، عبداللہ بن عباس کا ذکر ہے. ایک راوی ہیں، انہوں نے عبداللہ بن عباس کا ذکر نہیں کیا ہے. اب ایک نے ذکر نہیں کیا اور سب نے ذکر کیا ہے، اس کا مطلب کیا ہوا؟ کہ یہ شاذ ہیں، جماعت سے الگ ہے، جماعت نے ذکر کیا ہے اور انہوں نے ذکر نہیں کیا ہے، تو اسی لیے یہ شاذ ہوئی. یعنی ایک ہی حدیث کے اندر جماعت کے لوگ ایک یہ روایت کرتے ہیں، اکثر نے عبداللہ بن عباس کا ذکر کیا اور ایک راوی نے عبداللہ بن عباس کا ذکر نہیں کیا ہے، تو کیا ہوگا؟ کہ انہوں نے شذوذ کیا، جماعت سے الگ روایت کی، تو اسی لیے شذوذ سند میں ہوا اور متن میں ہوا. تو شذوذ سند میں بھی ہوتا ہے اور متن میں بھی ہوتا ہے، شذوذ سند میں بھی ہوتا ہے اور متن دونوں میں ہوتا ہے، اور کبھی سند اور متن دونوں میں ہوتا ہے. ایک پرٹیکولر جو استاد ہے ان کے دس شاگرد ہیں جی، دس میں سے ایک منفرد ہے وہ روایت میں جی، تو یہ ضروری ہے کہ ایک ہی استاد سے روایت لے لیں تب بھی وہ منفرد ہو سکتا ہے؟ وہ حدیث تو اور بھی راوی ہو. نہیں، پہلے ہم جو سند سامنے اس کے پر حکم لگائیں گے، لیکن پھر دوسری سند دیکھیں گے پھر اس کے بعد حکم لگائیں گے یہ منفرد ہے کہ نہیں ہے، یا اس میں مخالفت ہے کہ نہیں ہے، یعنی اس کے اندر اور تفصیل ہے. جب شاذ کی بحث آ گئی اس میں انشاءاللہ تفصیل بیان کی جائے گی. یعنی کبھی کبھی
کچھ علماء کہتے ہیں کہ یہ اس حدیث کے اندر شذوذ ہے اور کچھ علماء کہتے ہیں کہ اس میں شذوذ نہیں ہے, تو پھر اختلاف رہتا ہے, اختلاف رہتا ہے. جیسے میں ایک مثال دوں, ہاں جی, جیسے آپ کو مثال دوں, آپ تشہد میں بیٹھتے ہیں تو انگلی ہلاتے ہیں اور کچھ لوگ نہیں ہلاتے ہیں, کچھ ہلاتے ہیں کچھ نہیں ہلاتے ہیں. ایک راوی ہے زید بن قدامہ, انہوں نے ذکر کیا ہے وکان یحرکو, کہ اللہ کے رسول اپنے انگلی کو ہلاتے تھے, اور اس کے مقابلے 9 راوی ہیں انہوں نے ذکر نہیں کیا ہے انہوں نے. اب کچھ علماء کہتے ہیں کہ یہ حدیث کیا ہے, شاذ ہے, یہ لفظ جو حرکت کرنے والی یہ روایت شاذ ہے, کیونکہ 9 نے ذکر نہیں کیا ہے اور 1 نے ذکر کیا ہے. تو اب کن کی بات مانے, 9 کی بات مانے, 9 نے ذکر کیا ہے یوشیرو, صرف اشارہ کرتے تھے, اور زید بن قدام نے صرف ذکر کیا ہے کہ حرکت کرتے تھے. اب تو علماء نے کہا کہ یہ حدیث جو حرکت والی ہے انگلی کو ہلانا, یہ حدیث شاذ ہے, کیونکہ 1 راوی نے ذکر کیا ہے, اس کے مقابلے 9 نے اشارہ ذکر کیا, حرکت ذکر نہیں کیا. اب لیکن جو علماء کہتے ہیں کہ اشارہ اور حرکت دونوں جائز ہے, اگرچہ یہ حدیث شاذ ہے, کیونکہ اشارہ کبھی حرکت سے بھی ہوتا ہے, یعنی آپ کسی اشارہ کریں تو حرکت بھی کرتے ہیں اور اشارہ بھی کرتے ہیں, تو اشارہ حرکت اس میں بھی شامل ہو جاتی ہے, یعنی اشارہ میں کبھی حرکت بھی ہوتی ہے. تو کہتے ہیں کہ اگرچہ حدیث صحیح نہیں ہے, وہ شاذ ہے لفظ, لیکن اس کے باوجود بھی اشارہ میں حرکت داخل ہے. کیا آپ کسی کو اشارہ کرتے ہیں, کبھی ایسے اشارہ کرتے ہیں اور کبھی اشارے میں حرکت بھی ہوتی ہے, یعنی آپ ہاتھ کو ہلاتے بھی ہیں تو اشارے میں حرکت بھی داخل ہو گئی. لیکن جو کہتے ہیں کہ نہیں, اصل اشارہ بغیر حرکت کا ہوتا ہے, اور یہاں پر کیا ہے, اشارہ حرکت والی حدیث ضعیف ہے, تو یہ مسئلے میں اختلاف ہے اور یہ لفظ میں اختلاف ہے. تو شذوذ معلوم ہوا کہ اکیلا آدمی دوسروں کی مخالفت کرے. پھر اس میں اختلاف ہوتا ہے کہ کیا اس میں مخالفت ہے کہ نہیں ہے, یعنی کچھ لوگ دیکھتے ہیں کہ اس میں مخالفت ہے اور کچھ لوگ کہتے ہیں اس مخالفت نہیں ہے, اس میں مخالفت نہیں ہے, تو اس اعتبار سے اختلاف رہتا ہے. لیکن انشاءاللہ حدیث شاذ میں اس کی تفصیل آئے گی انشاءاللہ. اور دوسرا سوال یہ تھا کہ جو راوی کے اوپر شذوذ کا الزام لگایا گیا, جی, اس کو پورا گرا کی گئی, اسی حدیث تک محدود رہے گا نا, سب حدیث کے اوپر تو نہیں, نہیں سب نہیں, اسی حدیث پر, یعنی شذوذ اسی لیے کہتے ہیں کہ شذوذ اسی حدیث پر, دوسری حدیث میں وہ ثقہ راوی ہے, اس لیے کہ شذوذ کہاں پر واقع ہوتا ہے, ثقہ راوی ہے وہاں پر. اب اس کی دوسری حدیثیں ہیں وہ صحیح رہیں گی, اگر اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے, کوئی گڑبڑی نہیں ہے تو صحیح ہے, لیکن اس حدیث کے اندر انہوں نے گڑبڑی کر دی ہے یا اس حدیث میں انہوں نے مخالفت کی ہے, تو صرف اسی حدیث پر حکم لگایا جائے گا, باقی حدیثوں پر نہیں. ہاں لیکن اگر وہ حدیث اس راوی کے اندر دوسری غلطیاں ہیں, دوسری خامیاں ہیں, بھول جاتا ہے یا دوسرے اسباب ہیں ضعیف حدیث ہونے کے, وہ پائے جاتے ہیں, تو پھر وہ الگ مسئلہ ہوتا ہے. لیکن اگر کسی راوی پر یہ حکم لگایا کہ یہ راوی اس حدیث کے اندر انہوں نے شذوذ کیا ہے, یہاں پر ان کا یہ لفظ صحیح نہیں ہے, تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ راوی ہر جگہ ضعیف ہے یا ہر جگہ اس کمزور مانا جائے گا, یہ مطلب نہیں ہے, صرف اسی حدیث تک اس کا کام محدود ہے. جی جی ایک راوی جو بتا رہے کہ انگلی ہلانا اس کا مطلب ہے, جی, جو ایک تاریکی یہ بھی رہتی ہے کہ ایک ماحول بھی رہتا ہے کہ بھائی نماز پڑھنے کا ایک بیسک عمل ہے, جی جی, نظر میں آتا ہے کہ جب انگلی ہلانے کا ایک معاملہ چلا ہے, سلسلہ چلا ہے شروع سے, تو اس پہ آبجیکشن کوئی نہیں لیتا ہے, اور آبجیکشن اگر لوگ لے رہے ہیں لوگ, یعنی یہ ماحول میں نہیں تھا کیا ایسا کچھ نہیں. یہاں پر جو مسئلہ کیا ہے کہ حدیث کے الفاظ میں کیا ہے, اب پہلی بات یہ ہوئی, کچھ علماء کہتے ہیں کہ اس میں کیا ہے, اس میں کیا ہے کہ اس میں یہ لفظ صحیح نہیں ہے, اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں یہ ثقہ راوی ہیں اور انہوں نے زیادہ قبول کی جائے گی, اس میں بھی یعنی بتایا کہ یہ شاذ کی مثال ہے, لیکن اس میں بھی تفصیلی چیزیں, جزیات چیزیں. اس کے بعد دوسری چیز کہ اگرچہ یہ حدیث اگر ضعیف ہے, صحیح نہیں ہے, لیکن کہتے ہیں کہ اشارہ میں حرکت بھی داخل ہے, اشارہ میں حرکت بھی داخل ہے, تو علماء کے دونوں قول موجود ہیں, کچھ علماء کہتے ہیں کہ اشارہ کرنا چاہیے, حرکت بھی کرنا چاہیے, اور کچھ علماء کہتے ہیں کہ صرف اشارہ کرنا چاہیے, اور کچھ علماء کہتے ہیں کہ یعنی اس میں اختلاف, مسئلے میں اختلاف ہے. لیکن یہاں پر مسئلہ کیا ہے, حدیث کا مسئلہ ہے, حدیث فقہی مسئلہ, جیسے کہ آپ کے سامنے ہے, کچھ کہتے ہیں جائز ہے, کچھ کہتے ہیں نہیں جائز ہے, اور سبب یہی اختلاف ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں اشارہ میں حرکت ہے اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اشارہ میں حرکت نہیں ہے, لیکن دونوں مسئلہ آپ کے سامنے حاضر ہو گئے. اب پانچویں چیز ہے جو حدیث صحیح کی شرط ہے, کہ وہ حدیث معلول نہ ہو. کیا وہ حدیث معلول نہ ہو, معلول دو الگ چیزیں. ہاں میں بتا رہا ہوں انشاءاللہ, پانچویں شرط کون سی ہے, کہ حدیث معلول نہ ہو. پہلی شرط ہے کہ حدیث متصل ہو, اس کے راوی عادل ہوں, اس کے راوی ضابط ہوں. چوتھی شرط ہے جو حدیث میں نہ ہو, شذوذ نہ ہو, وہ حدیث کے اندر نہ ہونا ضروری ہے. اور پانچویں شرط ہے کہ وہ حدیث معلول نہ ہو, اس حدیث کے اندر علت نہ ہو. کون سی شرط ہے, اس حدیث کے اندر علت نہ ہو. اب علت کس کو کہتے ہیں, علت کا اصل معنی ہے علل انسان علتاً, بیمار ہو جانا, یعنی انسان بیمار ہو گیا, اعتلل انسان ہو, آدمی بیمار ہو گیا, تو گویا کہ یہ خرابی ہے وہ حدیث کو بیمار کر دیتی ہے, حدیث کو بیمار کر دیتی ہے, اسی لیے اس کا نام علت پڑ گیا.
تو علت کا معنی اصل میں کیا ہے؟ بیماری. اب اس کی معنی کیا ہے؟ اور اس حدیث کو معلول بھی کہتے ہیں, معلل بھی کہتے ہیں, اور معلل بھی کہتے ہیں. تین الفاظ ہیں, معلول, معلل, معلل. جس حدیث کے اندر علت ہو اس حدیث کے تین نام بیان کیے جاتے ہیں, معلول, معلل, اور معلل. اور اکثر علماء اس کو صحیح زیادہ قرار دیتے ہیں اس کو, اور کہتے ہیں کہ یہ غلط ہے, لیکن پھر بھی علماء استعمال کرتے ہیں. اور یہ بھی کم استعمال ہوتا ہے, لیکن اکثر معلول بھی استعمال ہوتا ہے, معلل بھی ہوتا ہے, اور معلل بھی ہوتا ہے. لیکن معنی کے اعتبار زیادہ صحیح کیا ہے؟ معلل ہے. کیا ہے؟ معلل ہے. لیکن معلول بھی استعمال ہوتا ہے, اس کی بھی علماء نے توجیہ بیان کی ہے, اور معلل کی بھی توجیہ بیان کی ہے. لیکن صحیح کس کو قرار دیتے ہیں؟ معلل کو, معلل کو. اب علت کی معنی کیا ہے؟ کہ وہ سبب, وہ سبب, لکھیے علت کی تعریف, وہ سبب جو پوشیدہ ہو. علت کی تعریف, ہاں علت کی تعریف, وہ سبب جو پوشیدہ ہو اور قادح ہو, یعنی حدیث کے اندر خرابی پیدا کرتا ہو. وہ سبب جو پوشیدہ ہو, یہ کیا ہے کہ پوشیدہ ہو. دوسری چیز کہ حدیث کے صحیح ہونے میں خلل پیدا کرتا ہوں. قادح ہو, یعنی ایک لفظ کیا, قادح لکھ دیجیے, قادح, جس کے معنی ہے کہ حدیث کے اندر نقص پیدا کرتا ہوں. قادح بڑے کب سے, قادح. اور قادح ہو یعنی حدیث کے اندر نقص پیدا کرنے والا ہوں. اللہم صیبا نافعا, اللہم. جو سبب کیا ہو, پوشیدہ ہو, قادح ہو, اس سند کے اندر, جس اس حدیث کے اندر جس حدیث کا ظاہری طور پر وہ سبب جو پوشیدہ ہو, قادح ہو, اس حدیث میں جس حدیث کا ظاہر سالم ہے, یعنی ظاہری طور پر آپ کو حدیث صحیح لگ رہی ہے, جس حدیث, جو حدیث ظاہری طور پر صحیح لگ رہی ہے, یعنی آپ کو لگ رہی ہے, جو حدیث والا ہوتا ہے اس کو لگ رہی ہے کہ حدیث کیا ہے, صحیح ہے, لیکن اس کے اندر کوئی عیب ہے جو آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے, جو بڑے بڑے محدثین ہوتے ہیں ان کو نظر آتا ہے. جیسے یہ موبائل ہے, ظاہری طور پر صحیح ہے, مجھے ٹھیک لگ رہی ہے, لیکن کوئی جانکار ہوگا وہ کہے کہ نہیں اس کے اندر فلاں فلاں عیب ہے, یہ عیب ہے. تو ظاہری جو عیب ہوگا اس کو ہر کوئی جان لے گا, لیکن جو پوشیدہ عیب ہوگا اس کو بڑے بڑے علماء ہی جانیں گے. تو حدیث صحیح میں ایک شرط یہ کہ وہ حدیث اس میں علت نہ ہو, کوئی ایسا پوشیدہ عیب نہ ہو جو حدیث کے صحیح ہونے میں خلل پیدا کرتا ہو, جو حدیث کو صحیح ہونے سے روک دیتا ہو. تو علت کیا ہے؟ علت کے معنی وہ سبب خفی غامد یقدح فی صحت الحدیث ما ان ظاہر السلامۃ منہ, کہ وہ سبب جو پوشیدہ ہو, باریک ہو, اور صحیح حدیث میں قد یعنی تان کرتا ہو, نقص پیدا کرتا ہو, حالانکہ ظاہری طور پر وہ حدیث صحیح لگ رہی ہے, حالانکہ ظاہری طور پر وہ حدیث صحیح لگ رہی ہے. جیسے ایک حدیث ہے, ایک حدیث ہے, عوام بن حوشب روایت کرتے ہیں, کس سے؟ عبداللہ بن عوفا سے, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اذا قال البلال قد قامت الصلاۃ, جب بلال کہتے ہیں قد قامت الصلاۃ نہدا و کبر, تو اللہ کے رسول اٹھتے اور تکبیر کہتے, اٹھتے اور نماز شروع کرتے. اب یہ حدیث ظاہری طور پر عوام بن حوشب نے عبداللہ بن عباس سے روایت کیا ہے, لوگ روایت کہتے ہیں کہ عوام بن حوشب سے عبداللہ بن عباس سے روایت کیا ہے, عبداللہ بن عوفا سے, عوام بن حوشب عن عبداللہ بن عوفا. لیکن احمد بن حنبل نے کہا کہ عوام بن حوشب نے عبداللہ بن عوفا سے نہیں سنائے, عبداللہ بن عوفا سے نہیں سنائے. اس باریکی کو امام احمد بن حنبل نے پہچان لیا کہ اس کے اندر سما ثابت نہیں ہے, اگرچہ روایت ذکر کی جاتی ہے لیکن وہ صحیح نہیں ہے. تو علت ایسا غامد خفی سبب جو حدیث کے اندر تان کرتا ہوں, یعنی جیسے ایک ہی ملک میں رہتے ہوں یا ایک ہی گاؤں میں ایک ہی مدینہ رہتے ہوں, لیکن علماء نے یہ پہچان لیا کہ یہ فلاں آدمی سے اس کی ملاقات نہیں ہے, اگرچہ ایک ہی شہر میں تھے. پھر اگر وہ روایت کر رہا ہے تو اکثر لوگ جانیں کہ بھائی ایک ہی شہر میں تھے, انہوں نے ضرور روایت کیا ہوگا, ضرور روایت کیا ہوگا. لیکن دوسرے علماء جو ماہرین ہوں گے کہ نہیں,
اگرچہ یہ ایک ہی شہر میں تھے لیکن ملاقات نہیں ہے, سنا نہیں ہے, تو یہ کیا ہوا؟ علت خفی ہوئی. کیا ہوا؟ سبب خفی اور پوشیدہ ہوا جس کو علماء نے جان لیا. اس کی ایک مثال ہے, ایک راوی ہے, ان کا نام عبد الرحمن بن یزید بن جابر. کیا ہے؟ عبد الرحمن بن یزید بن جابر, یہ ثقہ راوی ہیں, یہ ثقہ راوی ہیں. ایک راوی ہیں عبد الرحمن بن یزید بن تمیم. دادا میں فرق ہے, باپ اور بیٹے کا نام ایک ہی ہے, عبد الرحمن بن یزید بن جابر اور عبد الرحمن بن یزید بن تمیم. اور جو عبد الرحمن بن یزید بن تمیم وہ کون ہیں؟ وہ ضعیف راوی ہیں. جن کا دادا جابر ہے وہ ثقہ ہیں, اور جن کا دادا تمیم ہے وہ ضعیف ہیں. یہ لوگ کہاں پر آئے ہیں؟ پہلے آئے عبد الرحمن بن یزید بن جابر, کہاں پر آئے؟ کوفہ آئے. تو بہت سارے لوگ آئے, سیکھے, ان سے حدیثیں پڑھی, سیکھی. بعد میں وہ چلا گیا, وہاں سے وہ چلے گئے. کون؟ عبد الرحمن بن یزید بن جابر. جابر یاد رکھیے. بعد میں کچھ دنوں کے بعد, کچھ مہینوں کے بعد عبد الرحمن بن یزید بن تمیم بھی کوفہ آئے. کہاں پر آئے؟ کوفہ آئے. تو لوگ پہلے حدیثیں سنتے تھے, سیکھتے تھے, جاتے تھے. جو بھی نیا آدمی آتا اور معلوم ہوتا کہ حدیثوں والا ہے تو اس کے بعد جاتے سیکھتے. تو حدیثوں والے کچھ لوگ سکھا ہوتے اور کچھ لوگ ضعیف ہوتے. تو عبد الرحمن بن یزید بن تمیم یہ کیا ہیں؟ ضعیف راوی ہیں. بعد میں آئے کوفہ میں. تو ایک راوی کوفہ میں تھے, ان کا نام ہے ابو اسامہ. کیا نام ہے؟ ابو اسامہ. ابو اسامہ نے جو عبد الرحمن بن یزید بن جابر تھا ان سے نہیں سنا تھا. وہ آیا لیکن کسی غفلت کی وجہ سے یا کسی کام کی وجہ سے رہ گیا, اور سب نے سنا. گاؤں میں, شہر میں چرچا ہوا کہ یہاں پر عبد الرحمن بن یزید بن جابر, عبد الرحمن بن یزید آئے تھے, ثقہ راوی تھے, آئے تو ہم نے ان سے حدیث سنی. ان کو معلوم نہیں تھا. اب اچانک کون آئے؟ عبد الرحمن بن یزید بن تمیم آئے. تو وہ تو چلے گئے, جن کا دادا جابر تھا, ثقہ تھا. عبد الرحمن بن یزید بن تمیم جب آئے تو لوگ ان سے بھی سیکھنے لگے. اس میں ابو اسامہ بھی آ گئے. ابو اسامہ بھی آئے تو ابو اسامہ نے ان سے پوچھا کہ نام کیا ہے؟ تو کہا عبد الرحمن بن یزید ہے. کیا ہے؟ عبد الرحمن بن یزید. اب یہ جابر نہیں ہے, کون ہے؟ تمیم ہے. تب انہوں نے ان سے روایت کی اور لکھ لی. بعد میں لوگوں سے بیان کر رہا ہے کہ میں نے عبد الرحمن بن یزید سے سنا ہے, اور کبھی کہتے عبد الرحمن بن یزید بن جابر, حالانکہ جابر تو نام پہلے چلے گئے تھے. انہوں نے صرف اتنا پوچھا کہ نام کیا ہے, تو عبد الرحمن بن یزید بتائیں. تو معلوم ہے کہ وہ بھی عبد الرحمن بن یزید تھے. کہا کہ وہی تب وہی ہیں. کون؟ وہی جابر والے ہیں. تو کہتے عبد الرحمن بن یزید بن جابر, حالانکہ وہ ان کا دادا تمیم تھا جو ضعیف راوی ہیں. تو علماء نے پکڑ لیا کہ نہیں, عبد الرحمن بن یزید بن جابر سے ابو اسامہ نے نہیں سنا ہے, وہ چلے گئے تھے. بعد میں جو عبد الرحمن بن یزید بن تمیم جو ضعیف راوی آئے تھے ان سے انہوں نے سنا ہے, اور بھول کی وجہ سے یا وہی سمجھ رہے تھے کہ وہی جابر ہیں, تمیم نہیں ہیں, اسی لیے ان کی حدیثوں میں غلطی ہو گئی. تو یہ باریکی علماء جانتے ہیں کہ کون, ان خود کو معلوم نہیں ہے کہ میں نے کن سے روایت کیا ہے, لیکن دوسرے علماء کہتے ہیں کہ نہیں, ان کو معلوم ہے کہ تم نے کس سے روایت کیا ہے. یہ علم بہت عظیم علم ہے, معمولی علم نہیں ہے. خود کو راوی کو معلوم نہیں کہ میں کہاں سے سن رہا ہوں, کہاں سے نہیں سن رہا ہوں, کہاں گیا کہاں نہیں گیا, لیکن اس کے بارے میں دوسرے علماء تحقیق کرتے ہیں کہ تم نے کس سے سنا ہے کہ کس سے نہیں سنا ہے. تو ایک عظیم علم ہے. اسی لیے یہ حدیث کس طرح سے ہم تک پہنچی, اس کی اہمیت ہمیں معلوم ہوتی ہے. تو بات ہو رہی تھی علت کے بارے میں, کہ علت ایسا باریک پوشیدہ سبب ہے جو حدیث صحیح کے اندر خلل پیدا کرتا ہے, حالانکہ ظاہری طور پر وہ حدیث صحیح نظر آ رہی ہے, ظاہری طور پر صحیح حدیث نظر آ رہی ہے, لیکن علماء نے پہچانتے کہ یہاں پر حدیث میں خلل اور نقص ہے. اب علت دو طرح کی ہوتی ہے. ایک علت ہوتی ہے خفی, یعنی پوشیدہ علت, اور ایک ہوتی ہے علت ظاہرہ. علت کی دو قسمیں ہیں, علت ظاہرہ, ظاہری علت اور سبب, اور ایک پوشیدہ مخفی خفیہ علت. اور جو اصطلاح میں مراد ہے علت سے, وہ مراد پوشیدہ علت ہے. ظاہری اس کو بھی علت کہا جاتا ہے, لیکن جو گرامر میں یا قواعد میں اکثر استعمال, پوشیدہ علت کا ذکر کیا جاتا ہے. ورنہ جو راوی جھوٹا ہو وہ بھی حدیث کے اندر علت ہے, سبب ہے, بیماری ہے. جو راوی جھوٹ بول رہا ہو, تہمت لگا رہا ہو, یا فاسق ہو, یا مجہول ہو, یہ ساری علت ہیں, لیکن سب کیا ہیں؟ ظاہری ہیں. تو اکثر اطلاق علت کا پوشیدہ جو علت ہے اس پر کیا جاتا ہے. اب حدیث معلول کی تعریف لکھی, حدیث معلول کی یا حدیث معل کی. کہ وہ حدیث معل یا معلول وہ حدیث ہے
جس کے اندر کوئی پوشیدہ خامی پائی جائے, جس کے اندر کوئی پوشیدہ خامی پائی جائے. جو حدیث کے اندر نقص پیدا کر رہی ہو, یا صحیح حدیث, یا حدیث کے صحیح ہونے میں رکاوٹ بن رہی ہو, حالانکہ حدیث کا ظاہری صحیح لگ رہا ہے, یعنی ظاہری طور پر آپ دیکھ رہے ہیں تو حدیث صحیح نظر آ رہی ہے. حدیث معلول وہ حدیث ہے جس کے اندر کوئی پوشیدہ خامی ہو, جو حدیث صحیح ہونے میں رکاوٹ بن رہی ہو, حالانکہ ظاہری طور پر وہ حدیث صحیح نظر آ رہی ہے. اب علت کہاں پر ہوتی ہے؟ متن میں بھی ہوتی ہے اور سند میں بھی ہوتی ہے, متن میں بھی ہوتی ہے اور سند میں بھی ہوتی ہے. اور کبھی علت پائی جاتی ہے تو وہ علت قادح نہیں ہوتی ہے, قادح یعنی وہ حدیث کی صحیح ہونے میں روکتی نہیں ہے, لیکن اس سے مراد وہ علت کون سی ہے؟ غیر قادح. جو مراد یہاں پر ہے وہ علت جو حدیث کے اندر نقص پیدا کر رہی ہو, لیکن جو حدیث قادح نہ ہو, جیسے ثقہ راوی ہے دوسرے بھی ثقہ راوی ہے, کسی آدمی نے ثقہ کو ثقہ سے بدل دیا تو وہ حدیث کیا ہوگی؟ صحیح ہوگی, اگر جو اس میں علت ہے, لیکن ثقہ راوی اس کی بھی حدیث مقبول ہے, دوسرا ثقہ راوی اس کی مقبول ہے. مثال کے طور پر ایک راوی ہے یعلا بن عبید, وہ روایت کرتے ہیں سفیان ثوری سے, اور سفیان ثوری روایت کس سے کرتے ہیں؟ عبداللہ بن دینار سے. کیسے؟ اور عبداللہ بن دینار روایت کرتے ہیں عبداللہ بن عمر سے, کہ اللہ کے رسول نے فرمایا البیعانِ بالخیر ما لم یتفرقا, کہ دونوں خرید و فروخت والے اختیار میں ہیں جب تک وہ اپنی جگہ سے الگ نہ ہو جائیں. اب اس حدیث کو روایت کرنے والے کون ہیں؟ سفیان ثوری, وہ روایت کرتے ہیں عبداللہ بن دینار سے, وہ روایت کرتے ہیں عبداللہ بن عمر سے. ایک راوی ہے یعلا بن عبید, جیسے کہ ذکر گزرا, انہوں نے عبداللہ بن دینار کی جگہ پر عمر بن دینار کا ذکر کیا. کس کا؟ عمر بن دینار. عمر بن دینار بھی ثقہ راوی ہیں اور عبداللہ بن دینار بھی ثقہ راوی ہیں, تو یہ علت تو ہوئی, علت ہوئی لیکن قادح نہیں ہوئی, دونوں مضبوط راوی ہیں, انہوں نے اس کو بدل دیا, تو یہ خامی ہے. یہاں پر حدیث سند کے اندر خامی ہے لیکن کچھ گڑبڑی نہیں ہوئی ہے, حدیث صحیح ہے کیونکہ دونوں ثقہ راوی ہیں. اور علماء نے بیان کر دیا کہ یہاں پر کون مراد ہے, تو اگر ثقہ سے بدل جائے تو وہ خامی ہوگی لیکن اس کی وجہ سے حدیث میں کوئی تان نہیں ہوگا. عمر بن دینار اس کو کس نے زائد کیا ہے؟ یعلا بن عبید نے. اور علماء کو کیسے معلوم ہوا کہ یعلا بن عبید نے ذکر کیا ہے؟ کیونکہ علماء نے دیکھا کہ دوسرے جو راوی ہیں سفیان ثوری سے روایت کرنے والے ابو نعیم اور فریابی, انہوں نے عبداللہ بن دینار ذکر کیا ہے اور انہوں نے اکیلے نے ذکر کیا ہے, کیا ہے؟ تو یہ ایک صورت میں شاذ بھی ہے اور معلول بھی ہے, تو کبھی شاذ اور معلول ایک جگہ جمع بھی ہو جاتے ہیں, کیونکہ اصل شاذ علت ہی میں سے ہے, لیکن تفصیل کے لیے سمجھانے کے لیے ان کو الگ کیا گیا ہے تاکہ اچھی طرح چیزیں سمجھ میں آ جائیں. یہ جو علماء کا آپ ریفرنس دے رہے ہیں جی, وہ کس وقت کے علماء ہیں؟ اس وقت یہ اس وقت کے اچھا اس وقت کے کیا انہیں چیزوں کو لا کر نکال کر ہم بیان کریں بس, یعنی آج کے جو علماء ہیں وہ صرف بیان کر رہے ہیں, ظاہر کر رہے ہیں, چاہے شیخ البانی ہوں یا شیخ ابن باز ہوں یا جو بھی علماء ہوں, لیکن پہلے والے وہ تھے امام شعبہ, یحیٰ بن معین, علی بن مدینی, سب پہلے کے ہیں. اور اسی طرح صحابہ کرام بھی حدیثوں میں نقد کرتے تھے. عبداللہ بن عباس کے سامنے ایک آدمی آیا, انہوں نے روایت بیان کی تو عبداللہ بن عباس نے کچھ سنا نہیں, تو کہا میں حدیث بیان تو سننا ہی رہے ہو, کہ ہم جب اللہ کے رسول کی حدیث بیان کرتے ہیں جب لوگ معتمد تھے تو سنتے تھے, اب جب لوگ جو بھی آئے بیان کر رہے ہیں تو ہم نہیں سنتے ہیں, تو پہلے ہی سی چیزیں آ رہی ہیں. لیکن اس کا اسی طرح سلسلہ امام شعبہ, یحیٰ بن معین, عبداللہ بن مبارک وغیرہ سے شروع ہوا, تو انہوں نے یہ قواعد اور احکام رکھے. تقریباً ابن سیرین کہتے ہیں کہ جب کوئی ثقہ راوی ہمیں بیان کرتا تو ہم کہتے تھے, مان لیتے تھے, بعد میں جب لوگ فتنہ ہوا اور لوگ حدیثیں جھوٹی گڑنے لگے تو ہم نے کہا سم مولانا رجالکم, کہ تم اپنے راویوں کے نام بتاؤ, سند کے نام بتاؤ, تو اگر ثقہ اور بہترین راوی ہوتا تو اس کی حدیث کو لے جاتے, اور اگر خراب آدمی ہوتا تو اس کی روایت کو رد کر دیتے. تو پہلے ہی سے سلسلہ شروع آ رہا ہے, پہلے ہی سے آ رہا ہے. تو اب علت کے بارے میں بحث ہو رہی تھی کہ علت کبھی قادح ہوتی ہے اور کبھی قادح نہیں ہوتی ہے, تو یہاں پر جس چیز کی بحث ہو رہی ہے وہ قادح علت کی ہوتی ہے. اور ایک علت متن میں بھی ہوتی ہے, متن کی مثال لکھیے.
جیسے انس سے روایت ہے رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول اور ابو بکر عمر کانوا یستفتحون القراء بالحمد للہ رب العالمین، کہ اللہ کے رسول اور ابو بکر عمر یہ نماز کو شروع کرتے وقت الحمدللہ سے شروع کرتے نماز، یعنی نماز میں سورہ فاتحہ پڑھتے، اور اسی میں لا یذکرون بسم اللہ الرحمن الرحیم کہ بسم اللہ کو نہیں ذکر کرتے تھے، اسی روایت میں ہے. دوسری روایت میں لا یجہرون بسم اللہ الرحمن الرحیم کہ بسم اللہ کو زور سے نہیں پڑھتے تھے، اور کسی میں لا یقرؤون بسم اللہ نہیں پڑھتے تھے. اب یہ علت ہے کس میں؟ متن میں. کس میں؟ متن میں ہے. صرف بسم اللہ کا نہ پڑھنا یا زور سے کہنا یا آہستہ کہنا یہ کیا صحیح نہیں ہے، یہ صحیح نہیں ہے. باقی بسم اللہ سورہ نماز سورہ فاتحہ سے شروع کرتے ہیں الحمد سے، یہ ثابت ہے. لیکن راوی نے مانا کے اعتبار سے ذکر کیا کہ بسم اللہ نہیں پڑھتے تھے. تو یہ جو لفظ ہے کہ لا یقرؤون بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا یجہرون بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو کہتے ہیں کہ یہ لفظ کیا ہے؟ شاذ ہے. کیا لفظ ہے؟ چاہے یہ لفظ شاذ بھی ہے اور یہ کیا معلول ہے، اس میں یہ علت ہے، متن کے اندر یہ علت ہے، متن کے اندر یہ علت ہے. لیکن سند پر اس پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، صرف کیا ہوگا کہ متن کے اندر یہ لفظ صحیح نہیں ہے، کیونکہ دوسرے راویوں نے جو روایت کیا انہوں نے صرف اتنا ذکر کیا ہے کہ نماز کو الحمد للہ سے شروع کرتے، اس میں یہ جو آخری الفاظ ہیں کہ بسم اللہ نہیں پڑھتے تھے، زور سے نہیں پڑھتے، یہ ذکر نہیں ہے. اور اسی طرح انس رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا بسم اللہ کے بارے میں، تو کہا کہ میں کچھ نہیں جانتا، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ روایت اللہ کے رسول نے ذکر نہیں کیا، یہ لفظ کہ اللہ کے رسول بسم اللہ نہیں پڑھتے، یہ ذکر نہیں کیا. لیکن نماز کے اندر بسم اللہ پڑھنا نہ پڑھنا وہ ایک فقہی مسئلہ ہے، نماز کے اندر بسم اللہ پڑھنا بہتر ہے، مستحب ہے، لیکن کوئی نہیں پڑھا تو اس کی نماز صحیح ہے، اس میں بھی تو کچھ اختلاف ہے. اسی طرح زور سے پڑھنا نہ پڑھنا بہتر ہے، آہستہ پڑھا جائے، لیکن اگر کوئی زور سے پڑھا تب بھی جائز ہے، لیکن بہتر آہستہ ہیں. لیکن یہ حدیث کے بارے میں بحث ہو رہی ہے کہ حدیث کے اندر وہ لفظ ہے کہ بسم اللہ کو زور سے نہیں پڑھتے تھے یا نہیں پڑھتے، وہ لفظ صحیح نہیں ہے، وہ لفظ صحیح نہیں ہے. صحیح یہ ہے کہ نماز کو الحمدللہ سے شروع کرتے ہیں. اور کبھی کبھی جو متن کے اندر اختلاف ہوتا ہے وہ اگرچہ اختلاف ہے لیکن اس کو علت نہیں کہیں گے، اس کو علت جیسے حدیث انما العمل بنیاد ہے، کہیں العمل بنیاد، اس میں کوئی، کیونکہ اس میں کوئی مخالفت نہیں ہے، اس میں کوئی مخالفت نہیں ہے، کسی علماء نے اس پر اعتراض نہیں کیا ہے. کہیں ہے انما العمل بنیاد، کہیں ہے العمل بنیاد، کہیں ہے العمل بنیاد، تو یہ مختلف الفاظ ہے لیکن سب کا معنی ایک ہی ہے، سب کا معنی ایک ہی ہے. تو کبھی متن میں علت ہوتی ہے، کبھی سند میں ہوتی ہے، اور کبھی سند میں ہوتی ہے تو سند اور متن دونوں میں نقص اور خلل پیدا کرتی ہے، اور کبھی سند میں ہوتی ہے تو سند اور متن دونوں میں خلل پیدا کرتی ہے. تو یہ علت کی تعریف ہوئی اور علت کی معنی بیان کی گئی. تو یہ پانچ شرطیں ہوئی ہیں صحیح حدیث کی، کون کون سی ہیں؟ متصل ہو، متصل ہو، راوی عادل ہوں، ضابط ہوں، اور علت نہ ہو. تو یہ پانچ شرطیں حدیث کی، صحیح حدیث کی شرطیں ہیں. اب ایک مثال، صحیح حدیث کی مثال انشاءاللہ پیش کر کے درس ختم کیا جائے گا انشاءاللہ. انشاءاللہ اللہ اگلے درس میں حسن حدیث جو حسن ہے اس کی تعریف شروع ہوگی انشاءاللہ. نہیں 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 ہو رہا انشاءاللہ. امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الزکات کے اندر، کتاب الزکات کے اندر امام بخاری نے اس حدیث کو کتاب الزکات کے اندر ذکر کیا ہے. باب الصدقہ بالیمین، باب الصدقہ بالیمین. فرمایا قال باب الصدقة باليمين حدثنا مسدد حدثنا يحيى مسدد حدثنا يحيى عن عبيد الله عن حدثني خبیب بن عبد الرحمن، خبیب بن عبد الرحمن، خبیب بن عبد الرحمن، خبیب بن عبد الرحمن
عن حفص بن عاصم عن حفص بن عاصم عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم سبعة يظلهم الله يظلهم الله في ظله في ظله الحديث حديث کیا ہے امام بخاری کہتے ہیں قال حدثنا مسدد تو حدیث کے اندر ضروری ہے کہ آپ نے پڑھا ہے کہ حدیث متصل ہو تو امام بخاری کہیں گے مجھ سے بیان کیا مسدد نے تو اس کا مطلب ہے کہ متصل ہے کیونکہ شاگرد اپنے شیخ سے روایت کر کے میں نے ان سے سنا انہوں نے مجھ سے بیان کیا وہ کہہ رہے ہیں مسدد کہہ رہے ہیں حدثنا یحییٰ کہ مجھ سے بیان کیا کس نے یحییٰ نے تو یہ متصل ہے پھر وہ کہہ رہے ہیں عن عبید اللہ اور یحییٰ بن سعید بن قطان بہت بڑے امام تھے اور مدلس بھی نہیں تھے تو انہوں نے عبید اللہ سے روایت کیا اور عبید اللہ کہتے ہیں حدثنی خبیب بن عبد الرحمن کہ مجھ سے خبیب بن عبد الرحمن نے روایت کیا اچھا میں نے خبیب بن عبد الرحمن سے روایت کیا انہوں نے حفص بن عاصم سے روایت کیا کس سے حفص بن عاصم سے اور انہوں نے ابو ہریرہ سے روایت کیا حدیث مشہور ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ سات قسم کے ایسے لوگ ہیں جن لوگوں کو اللہ رب العالمین عرش کے سائے میں جگہ دے گا ان کی تفصیل آ رہی ہے تو یہاں پر سند کیا ہے متصل ہے راوی سب کے سب ثقات ہیں مسدد کے بارے میں امام ذہبی اور ابن حجر نے کہا ثقہ ہیں اور یحییٰ بن سعید بن قطان وہ تو امیر المومنین حدیث ہے بہت بڑے جبل اور پہاڑ ہیں جس کے بارے میں امام احمد نے کہا کہ ما رأیت مثلہ میں نے اس طرح کا کوئی دیکھا نہیں اور اس کے بارے میں بندار کہتے ہیں جو ان سے روایت کرتے ہیں کہ یہ میں ان کے پاس 20 سال تک جاتا رہا مجھے گمان ہے کہ انہوں نے کبھی اللہ کی نافرمانی نہیں کی کبھی اللہ کی نافرمانی نہیں کی ایسا ان کا گمان تھا یعنی ایسے نیک آدمی تھے عمل میں اور علم میں بہت بڑے عالم تھے وہ روایت کہتے ہیں کسے عبید اللہ سے عبید اللہ بن عمر بن حفص بن عاصم ان سے روایت کہتے ہیں اور یہ بھی ثقہ ہیں اس کے بارے میں ابو زورہ ابو حاتم نے کہا کہ یہ کیا ہیں ثقہ راوی ہیں خبیب بن عبد الرحمن ان کے بارے میں امام نسائی نے اور یحییٰ بن معین نے کہا وہ ثقہ راوی ہیں اور حفص بن عاصم ان کے بارے میں امام نسائی اور ابن حجر نے کہا کہ وہ ثقہ راوی ہیں یہ تو ان کے بارے میں علماء کا یہ قول ہے کہ سب ثقہ راوی ویسے تو بخاری میں ہے کلام کرنے کوئی بات نہیں ہے لیکن یہاں پر سمجھانے کے لیے تدریب کے لیے کہ یہ سب کے سب ثقہ ہیں علماء نے ان کے بارے میں کیا کہا ہے تو یہ حدیث کیا ہوئی ایک تو متصل ہے اور راوی سب کے سب ثقہ ہیں تو یہ دوسری شرط ہوگی متصل ہے راوی عدول ہیں اور سب کے سب ثقہ ہیں سب کے سب حافظ اور مضبوط ہیں تو یہ تینوں شرطیں پائی گئیں اس کے علاوہ کسی علماء نے یہ نہیں کہا ہے کہ اس حدیث کے اندر کیا ہے شذوذ ہے یا علت ہے صرف ایک لفظ آئے گا اس کے بارے میں بیان کیا جائے گا اور وہ حدیث کیا ہے سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ سات قسم کے ایسے لوگ ہیں جن کو اللہ رب العالمین عرش کے سائے میں جگہ دے گا پہلے نمبر کون ہے امام عادل وہ بادشاہ جو مسلمان ہو اور عدل و انصاف کرنے والا ہو تو اللہ رب العالمین اس کو عرش کے سائے میں جگہ دے گا اس کے علاوہ وشاب النشأ فی عبادت اللہ وہ نوجوان جس نے اپنی زندگی اللہ کی راہ میں گزاری اللہ کی عبادت میں گزاری ہو یعنی برے بدکار کاموں سے بچا ہو اپنی زندگی اس میں گزاری ہو اور اس کے علاوہ وہ آدمی ورجل قلب معلق المساجد جس کی دل مسجد میں لگی ہوئی ہو اور چوتھے نمبر پر وہ دو آدمی جنہوں نے اللہ کے لیے محبت کی آپس میں وتفرق آ رہا ہے اور اللہ کے لیے جدا ہوئے ہوں اور اس کے علاوہ پانچویں نمبر پر وہ آدمی دعت و امرت ان ذات و منصب و جمال جس کو کسی عورت نے برائی کی طرف دعوت دی انہوں نے برائی کو ٹھوکرا دیا کہ میں اللہ سے ڈرتا اللہ کا خوف رکھتا ہوں اس کے علاوہ چھٹا آدمی وہ ہے جس نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا ورجل تصدق کا بے صدق فاخفا تعالیٰ تعالم شمال ہما تنفی کمینو کہ آدمی نے اپنے دائنے ہاتھ سے خرچ کیا کہ بائیں ہاتھ کو بھی معلوم نہ ہو یعنی اخلاص کے طور پر خرچ کیا یہ مراد کیا ہے اخلاص سے خرچ کیا ریاکاری اور دکھاوا نہیں تھا
اور آخری آدمی ہے ورجل ذکر اللہ خالیا ففادت عینہ، کہ وہ آدمی جس نے اللہ کو یاد کیا خلوت میں، اکیلائی میں، اور پھر رو پڑا، یعنی اللہ کی نعمت کو یاد کر کے رو پڑا، آنکھوں سے آنسو آ گئے. تو ایسے لوگوں کو اللہ رب العالمین عرش کے سائے میں جگہ دے گا. مسلم میں ایک لفظ ہے ورجل تصدق بصدق فاخفى حتى لا تعلم يمينه ما تنفق شماله، کہ آدمی خرچ کرتا ہے اپنے بائیں ہاتھ سے، سیدھے نہیں بائیں ہاتھ سے، مسلم یہ لفظ ہے بائیں ہاتھ سے، کہ اس کے دائیں ہاتھ کو معلوم نہیں ہوتا ہے. تو علماء کہتے ہیں کہ جو یہ بائیں لفظ کا ذکر ہے صدقہ کرنے کا، وہ لفظ شاذ ہے، وہ لفظ شاذ ہے. تو یہ حدیث تھی اور یہ صحیح حدیث کی مثال تھی. اللہ رب العالمین سے دعا کہ اللہ رب العالمین ہمیں قرآن و حدیث پڑھنے اور اس پر عمل کے توفیق دے. آمین ثم آمین. جزاکم اللہ خیرا.